अस्सलाम वालेकुम। तो कहानी शुरू होती है WHO से, जिसे कहते हैं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। और ये दुनिया में मौजूद कुछ लेबॉर्ट्रीज के साथ काम करती है। और पूरी दुनिया में 5 लैब्स हैं जिनके साथ ये काम करती है। और ये लैब्स जो हैं जमा करती हैं नमूने या स्पेसिमेंस हज़ारों मुल्कों से। तो हज़ारों मुल्क जो हैं वो करते हैं जांच पड़ताल ये पता करने के लिए कि किस किस्म का फ्लू इनकी आबादी को निशाना बना रहा है, और फिर ये मालूमात भेजते हैं इन 5 लैब्स को। तो मैं यहाँ जल्दी से इन 5 लैब्स में से एक लैब बना लूँ। ये यहाँ। अच्छा, एक है यहाँ यूएस में, एक है यहाँ चीन में, और फिर एक है यहाँ जापान में, और चौथी है यहाँ ऑस्ट्रेलिया में, और फिर आखिर में एक है यहाँ यूके में। तो ये कुल मिलाकर 5 है। WHO जो है वो देखेगा इन मुख्तलिफ स्ट्रेन्स को जो कि आए हैं इन 5 लैब्स से पूरी दुनिया से, और फिर ये फैसला करने की कोशिश करेंगे कि सबसे ज़्यादा कौन सा समझने के काबिल है, क्योंकि फ्लू जो है वो आम तौर पर पूरी दुनिया में घूमता रहता है इस तरीके से कि इसकी एक तरह से पेशेंट गोई करना या प्रिडिक्शन करना बहुत आसान हो जाता है। तो इस तरह इस बात का अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि वैक्सीन के अंदर कौन सा स्ट्रेन इस्तेमाल करना चाहिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की हिफाजत की जा सके। कभी कभी ये भी होता है कि जो पिछले साल स्ट्रेन इस्तेमाल हुआ हो वही अगले साल भी हो, और कभी ऐसा होता है कि ये बिल्कुल ही नया स्ट्रेन चुनते हैं। तो एक जायज़ा लेते हैं इन 3 स्ट्रेन्स का जो कि इन्होंने उठाया था 2012 और 2013 में बनने वाली वैक्सीन्स के लिए। मैं शुरू करूंगी उन वायरसेस की इकसाम से जो इन्होंने डाले थे। आमतौर पर ये 2 टाइप एज होते हैं और एक टाइप बी। WHO के मुताबिक यही फार्मूला इस्तेमाल होता है ट्राइवेलेंट या 3 स्ट्रेन वैक्सीन के लिए, और जो बिल्कुल ये चुनते हैं बिल्कुल एग्जैक्ट इसे फॉलो किया जा सकता है। ये इसका नाम रखते हैं जगह के हिसाब से। जैसे यहाँ कह लें कि टाइप ए जो है ये है, इसमें जो जगह है यहाँ से ये आया है जैसे कैलिफोर्निया से, और दूसरा जो है ये आया है विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया से, और तीसरा जो है वो आया है विस्कॉन्सिन यूएस से। तो ये जगह तीनों स्ट्रेन्स की जहाँ से ये आए हैं। अगर आप कभी इसको नाम के साथ देखेंगे तो इस तरह इस पर स्लैश डाला हुआ होगा। अगला जो है इसमें डाले जाते हैं नंबर्स, स्ट्रेन नंबर। तो ये देंगे आपको नंबर और बताएंगे कि नंबर का क्या मतलब है। तो पहले के लिए स्ट्रेन नंबर जो है वो है 7, ये वाला है 361, और ये है स्ट्रेन 1। और आखिर में ये वो साल डालते हैं जिस साल में ये दरियाफ्त हुए। तो यहाँ आया साल, तो ये हुआ था 2009 में, और ये वाले जो हैं ये हुए थे 2011 और 2010 में। अब आखिर में जो चीज़ आती है वो लागू होती है सिर्फ ऊपर वाले 2 पर। ये बताता है कि इसकी किस्म कौन सी है, H टाइप है या N टाइप है। तो मिसाल के तौर पर जो पहली है कैलिफोर्निया वाली ये है H1N1 टाइप, और दूसरी वाली है H3N2, और तीसरी क्योंकि ये टाइप बी है तो हम इसमें ये H और N वाली दर्जाबंदी नहीं इस्तेमाल करते। हम लगाते हैं ऐसे एक डैश जिसका मतलब कुछ नहीं होता। तो आपके सामने जब कभी भी ये चीज़ें आएँ किसी भी तरह से तो कम से कम आपको मालूम होगा कि इन नंबरों का मतलब क्या है। तो इस तरह नाम रखे जाते हैं स्ट्रेन्स के। अब मज़ीद जानकारी के लिए आपको बताऊं कि ये पहला वाला जो है ये काफ़ी पुराना स्ट्रेन है, ये है पुरानी, और ये वाले जो हैं ये इससे नए हैं। तो याद रखने के लिए हम हमेशा शामिल करते हैं 2 टाइप एज और एक टाइप बी। और टाइप एज में एक है H1N1 और दूसरी है H3N2। अब आप कहते हैं कि तब क्या होता है जब WHO एक दफ़ा इस बात का फैसला करता है कि ये कौन से स्ट्रेन्स करेंगे इस्तेमाल, और ये फैसला हुआ था बहुत पहले फरवरी के महीने में 2012 में। तो ये बहुत पहले फैसला कर लेते हैं कि ये कौन सा स्ट्रेन करेंगे इस्तेमाल। तो ये सारी मालूमात जाती है एक दूसरे ग्रो या ग्रुप को जो होता है मैन्युफैक्चरर्स का या इसको बनाने वाले का। ये जानकारी लेके इसे बनाने का और इस मरहले को पूरा करने का काम शुरू करते हैं। इस मरहले में एक ऐसी चीज़ होती है जो बहुत सारे लोगों को नहीं पता है आज भी, वो ये कि इसमें इस्तेमाल होते हैं बहुत सारे एग्स यानी अंडे, लाखों करोड़ों एग्स। ये लेबॉर्ट्री ग्रेड एग्स होते हैं, बिल्कुल वैसे ही जैसे आप नाश्ते में खाते हैं। इनकी ज़रूरत पड़ती है इस मरहले को कारआमद बनाने के लिए, और जब ये हो जाता है तो एक बहुत अहम चीज़ है जो कि यकीनी बनाई जाती है इससे, वो है हिफाजत।
لوگوں کی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے بہت سارے تجربے اور ٹیسٹس کیے جاتے ہیں، صرف لوگوں کی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے کہ کیا یہ چیز انسانوں کے استعمال کے قابل ہے یا نہیں۔ صرف اس بات کو یقینی بنانے کے لیے کہ یہ ویکسین جو ہے یہ انسانی استعمال کے لیے محفوظ ہے یا نہیں۔ جب یہ چیز ہو جاتی ہے تو پھر شروع ہوتی ہے اس کی ڈسٹریبیوشن، یعنی اسے فراہم کرنا شروع کیا جاتا ہے۔ ہم دیکھیں گے ان سب مرحلوں کو اور بات کریں گے کہ کون سے لوگ ہر مرحلے کا حصہ ہوتے ہیں۔ میں صرف یہ مراحل پہلے لکھنا چاہتی ہوں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ ایک ویکسین آپ تک پہنچانے کے لیے کیا کچھ کیا جاتا ہے اور اس میں کتنے سارے لوگ شامل ہوتے ہیں مختلف شعبوں سے۔ اب آتا ہے کلینکس اور پھر آتے ہیں آپ۔ تو یہ ہیں آپ اپنا فلو کا شاٹ لیتے ہوئے، ویکسین لگواتے ہوئے۔ آپ خوش ہیں کیونکہ اب آپ محفوظ ہیں ویکسین سے۔ تو یہ ہو گئے آپ محفوظ ویکسین سے، لیکن پوری طرح سے نہیں، کیونکہ ویکسین جو ہے وہ 100% صحیح نہیں ہوتی، لیکن بہت حد تک حفاظت کر دیتی ہے۔ اور جس سال کی ہم بات کر رہے ہیں یہاں، ہم کتابوں میں اگر اس کی پڑھائی کریں تو اس میں دیکھتے ہیں 60 سے 70% کی کامیابی، لیکن اصل میں یہ نمبر اس کے اثر انداز ہونے کے اور اس کی افیکٹونیس کا یہ بہت اچھا تھا۔ افیکٹونیس کا لفظ جو ہے وہ استعمال ہوتا ہے اصلی حقائق پر مبنی ڈیٹا کی، اور ایفیکیسی کا لفظ جو ہوتا ہے وہ استعمال ہوتا ہے جب ہم کتابی بات کرتے ہیں یا اسٹڈیز میں جو دیکھتے ہیں۔ یہ فرق ہے ان دونوں لفظوں میں۔ خیر، تو اب میں یہاں بات کرتی ہوں ان لوگوں کے بارے میں جو اس میں ملوث ہوتے ہیں۔ تو یہاں پر اسٹرین کے چناؤ میں ہم نے کہا تھا کہ WHO جو ہے وہ ہوتا ہے ذمہ دار مختلف ممالک کے ساتھ کام کرنے کا، اور مختلف لیبس کے ساتھ بھی یہی کام کرتے ہیں جو کہ دیکھتا ہے سارے ڈیٹا اور تحقیق کو اگلے مرحلے میں مینوفیکچرنگ میں۔ یہاں آپ بات کرتے ہیں ویکسین انڈسٹری کی۔ اس میں بہت بڑے بڑے لوگ ملوث ہوتے ہیں، بہت بڑا سرمایہ اور بہت بڑے پیمانے پر اس میں بزنس جو ہے وہ ملوث ہوتا ہے، جو کہ باہر نکالتا ہے ویکسین کے کروڑوں ڈوزز۔ تو ویکسین انڈسٹری یہاں پر بڑی کھلاڑی ہے۔ اب اگلا میں نے کہا تھا ہونے چاہیے ہیں بہت سارے انڈے اس کام کو چلانے کے لیے، تو اس لیے آپ کو کام کرنا پڑتا ہے فارمرز یعنی کسانوں کے ساتھ۔ اگر آپ ایسے سال سے گزر رہے ہیں جس میں فلو جو ہے وہ پرندوں کو بہت نقصان پہنچا رہا ہے یا مرغیوں کو، تو اس میں آپ کے پاس انڈوں کی تعداد بہت زیادہ متاثر ہوگی جو کہ ویکسین بنانے کے لیے ضروری ہیں۔ تو یہ خاص دلچسپ مرحلہ ہے کیونکہ اگر مرغیاں مرنا شروع ہو جائیں گی تو انسان بھی اس سے اثر انداز ہوں گے، کیونکہ پھر ہمارے پاس اپنے بچاؤ کے لیے ویکسین ہوگی ہی نہیں۔ اب اگلا جو ہے حفاظت کا یا سیفٹی کا، یہ بہت ضروری ہے۔ اگلا جو مرحلہ ہے یہ بہت ضروری ہے۔ اس میں آپ کو سارے مختلف ممالک کے بارے میں سوچنا پڑے گا جن کے پاس اپنی آرگنائزیشنز ہیں جو کہ حفاظت اور سیفٹی کا خیال رکھتی ہیں، اور US میں جو پہلی دماغ میں آتی ہے وہ ہے FDA۔ ہر ملک کا اپنا طریقہ کار ہے سیفٹی کے بارے میں سوچنے کا، یا حفاظت کو کس طرح ان کو یقینی بنانا ہے، اس کے لیے ان کے پاس پوری آرگنائزیشنز موجود ہیں۔ اب اگلا آپ کو ہمیشہ جو چیز سوچنی چاہیے ہے وہ ہے لاجسٹکس کے بارے میں۔ اگر آپ بنا رہے ہیں کروڑوں کی تعداد میں ویکسین تو انہیں بانٹنا کیسے ہے، یعنی ان کو لے جانا کیسے ہے ایک ملک سے دوسرے ملک، اس کو ہم لاجسٹکس کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہمیں یہ بھی سوچنا چاہیے اور یہ بہت ضروری مرحلہ ہے۔ تو اس کے لیے آپ کو سوچنا چاہیے ہوائی جہاز کے بارے میں جو دنیا بھر میں یہ ویکسین پہنچائے گا۔ آپ کو سوچنا چاہیے ہے ریفریجریشن کے بارے میں۔ اس سے مراد ہے کہ ہر ویکسین یا کوئی بھی دوائی ایک خاص درجہ حرارت پر صحیح رہتی ہے۔ زیادہ تر بہت کم درجہ حرارت پر صحیح کام کرتی ہیں، انہیں ٹھنڈک کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو اس بات کا خیال رکھنا، ٹھنڈک یا ریفریجریشن ایک بہت اہم مدعا ہے ویکسینز کے لیے، کہ ایک جگہ سے دوسری جگہ تک تو بہت اہم ہے یہ چیز ویکسین کو پھیلانے کے حوالے سے کہ ان کی ریفریجریشن کا کس طرح سے خیال رکھا جائے گا۔ اور پھر آخر میں آتے ہیں ڈاکٹرز اور نرسز اور کلینکس، جنہیں آگاہی دینا ضروری ہے کہ کب لوگوں کو یہ لگانا شروع کرنی ہے۔ اور پھر ظاہر ہے آتے ہیں آپ، اور صرف آپ نہیں بلکہ لاکھوں کروڑوں لوگ آتے ہیں اس پوری چین کے آخر میں۔ 250 ملین انسان اور 250 ملین ڈوزز ویکسین کے ایک ساتھ لائے گئے ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑا مرحلہ اور محنت طلب کام ہے جس میں بہت سارے ممالک ملتے ہیں اور شامل ہوتے ہیں، اور پھر یہ جاتا ہے ان سب لوگوں سے ہوتا ہوا اور پہنچتا ہے ہم سب تک۔ تو میرے خیال سے
یہ بہت زیادہ محنت طلب کام ہے، اور اس سے پتہ چلتا ہے کہ سائنس جو ہے وہ انسانیت کے لیے کیا کچھ کرنے کی قابلیت رکھتی ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی۔